السلام علیکم دوستوں، کیسے ٹھیک استاد؟ آج ہم اپنے کزن کے گھر پہ یہاں پہ لوڈو کا پروگرام ہے، تمام دوست جہاں دوست بیٹھے ہوئے کھیل لیں۔ ابھی ہم ولاگ بناتے ہیں مظہر خان، اس ٹائم مقابلہ سخت ہو رہا ہے، یہ آپ کو دکھاتے ہیں اس کا گیم کا، دیکھ سکتے ہیں مظہر خان کا مقابلہ سخت اس گیم میں۔ ڈیرہ غازی خان جی خان سے بلایا گیا ہے مظہر خان کو، یہ ہے مظہر خان۔ گیم بند چکی ہے، بہت زیادہ مارکیٹ نہیں ملی اس ٹائم، مارکیٹ نہیں ملے گی تو گیم بنے گی۔ ابھی نیو نیو اسٹائل 6-3 آ چکا ہے اس ٹائم نعیم صاحب کا، یہ آئی مزر کا خالی ہوتے ہیں بھرم بھائیو، یہ بھرم دکھاتے ہیں سارے، اس بھرم کی کیا بات ہے۔ گیم مقابلہ سخت ہے اس ٹائم، سلیم صاحب اور مظہر صاحب کا ساتھی، نعیم صاحب اور شہباز صاحب ساتھی، اس ٹائم یہ تا صاحب چھوٹی گلی میں بیٹھ کے چھپے ہوئے ہیں، چھوٹے سے گڈے چھپے ہوئے ہیں۔ تو یہ ویڈیو اچھی لگے گی دوستوں کو لائک شیئر سبسکرائب مت بھولے گا۔ مقابلہ سخت ہے اس ٹائم گیم کا، مظہر صاحب کو بلایا گیا ہم نے ڈی جی خان سے، ایسا ہے نا؟ یہ دیکھ سکتے ہیں گیم کے مقابلے تمام کزن بھائی ہم یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے۔ شاباش شاباش۔